السلام علیکم فرینڈز، آئی ایم یاسین خان اینڈ یو آر واچنگ مائی یوٹیوب چینل یاسین آن لائن۔ فرینڈز، آج کی اس انٹرسٹنگ ویڈیو میں میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ سی ایم پنجاب کے ہدایت کے مطابق جو ہے پنجاب پولیس بھی اب میدان میں آ چکی ہے۔ جی ہاں بالکل، پنجاب پولیس اب دہاڑی دار مزدور طبقہ میں جو ہے وہ راشن تقسیم کرے گی۔ تو کس طرح سے کرے گی، اس طرح کی مکمل معلومات انفارمیشن آپ کو ملیں گی اس ویڈیو میں۔ تو آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو فوری کر لیں اسے سبسکرائب، تاکہ اس طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ پائیں۔ تو جی، تقریباً ایک گھنٹہ پہلے جو ہے سی ایم پنجاب سردار عثمان بزدار کا جو آفیشیل پیج ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آفیشیل پیج ہے۔ تو یہاں پر جو ہے تقریباً ایک گھنٹہ پہلے سی ایم پنجاب نے ایک پوسٹ کی ہے، یہ یہاں پر موجود ہے۔ تو وہاں پر انہوں نے لکھا ہے، آن دا ڈائریکشن آف سی ایم پنجاب سردار عثمان بزدار، سٹی پولیس لاہور ہیز اسٹیپڈ فارورڈ ٹو پرووائڈ، اس طرح سے راشن کے بارے میں 6000 بیگز جو ہیں، یعنی سردار عثمان بزدار جو ہمارے سی ایم پنجاب ہیں، ان کی ہدایت کے اوپر جو ہے پنجاب پولیس جو ہے وہ لاہور میں 6000 راشن بیگ تقسیم کرے گی۔ اور اسی طرح جو ہے وہ نیچے بھی انہوں نے لکھا ہے، ایوری ڈپارٹمنٹ آف پنجاب از کنسرنڈ فار دا ویل، مطلب جتنے بھی پنجاب کے ادارے ہیں وہ اس میں بہتر کوشش کر رہے ہیں۔ اور اسی طرح سے جو ہے ابھی اس کا آغاز صرف لاہور سے کیا گیا ہے، اس کے بعد جو ہے پھر اس کا جو ہے وہ تقریباً پورے پنجاب میں دائرہ کار وسیع کیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کے جو مقامی تھانے ہیں وہاں پر جو پولیس ہے وہ بھی اس طرح سے کچھ راشن جو ہے تھوڑا بہت تقسیم کرے، لیکن اس حوالے سے ابھی تک کوئی بھی خبر نہیں ملی، لیکن امید ہے کہ وہ بھی تقسیم کریں گے۔ لیکن ابتدائی طور پر جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایت پر پنجاب پولیس کی جانب سے لاہور کے دہاڑی دار طبقے کے لیے 6000 راشن بیگز تیار کیے جا چکے ہیں، جو بہت جلد ان کے گھروں میں جو ہے وہ پہنچا دیے جائیں گے، یعنی ڈور سٹیپ، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈور سٹیپ آف ڈیلی ویجز، تو ڈور سٹیپ کے اوپر ان کے گھروں کے اوپر جو ہے یہ راشن جو ہے پہنچایا جائے گا۔ اور اسی طرح سے امید ہے کہ آپ جو باقی تھانے ہیں، جو باقی ایریاز کی پولیس ہے پنجاب بھر میں، وہ بھی اسی طرح مختلف علاقوں میں راشن وغیرہ تقسیم کرے گی، لیکن ابھی ان کے بارے میں کوئی اپ ڈیٹ دیکھنے کو نہیں ملی۔ ابھی صرف یہی اپ ڈیٹ ہے کہ جو ہے لاہور کی جو پولیس ہے وہ جو ہے لاہور کے جو دہاڑی دار طبقہ ہے اس کے لیے 6000 راشن بیگ کا انہوں نے انتظام کر لیا ہے، اور بہت جلد جو ہے وہ مزدور طبقہ، جو مستحق لوگ ہیں، ان کے گھروں تک پہنچا دیا جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو پھر لائک تو حق بنتا ہے، لائک ٹارگٹ جو ہے 1K ہے، جلدی سے اسے پورا کر دیں۔ اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو فوری اسے بھی سبسکرائب کر لیں، تاکہ آئندہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے آسانی کے ساتھ پہنچ پائے۔ تھینکس فار واچنگ۔